ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਸਾਰੇ ਤੱਤੇ ਹੋਣੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਡੀਪੀਓ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਲਵਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਬੁੱਢੜਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਜਵਾਨ ਆਇਆ ਭਾਵੇਂ ਬੁੱਢੜਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਲਵਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਵਾਨ ਆਏ ਸਰਬੋਤੇ ਦੇ ਲੋਕ ਦਲੇਰ ਹੋਸਨ ਬਿਲਕੁਲ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਦਲੇਰੀ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਕਰਾਸ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਆਸੀ ਤੇ ਚਲੋ ਕਰ ਗਏ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਨਾਸੂਰ ਸਾਰੇ ਖਤਮ ਹੋਏ ਸਨ دہشت کی علامت بین الصوبائی ڈکیت ہلاک ساتھی زخمی حالت میں گرفتار عوام کا ڈی پی او بکھر کا جنڈا والے میں والہانہ استقبال پنجاب پولیس زندہ باد کے نعرے معاشرے کے ناسوروں کا یہی انجام ہوگا ڈی پی او بکھر محمد عبداللہ لکھ پولیس اور ڈاکوں کے درمیان نوائی علاقہ ریتڑی میں مقابلہ ہوا ہلاک ملزم کمالہ کھٹکی خوشاب بکھر میاں والی اور ڈیرہ سمیر خان پولیس کو متعدد مقدمات میں مطلوب تھا ملزم کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں ریتڑی کے قریب پولیس مقابلہ میں ہلاک ہونے والے ڈاکو کا ایک ساتھی زخمی حالت میں گرفتار ہونے والے ڈاکو کی شناخت ناصر خان کے نام سے ہوئی علاقہ کا سرچ آپریشن جاری ہے فرار ہونے والے تیسرے ساتھی کی تلاش بھی جاری ہے مکمل سرچ آپریشن کے بعد علاقہ کو کلیئر کیا جائے گا دریائی راستوں کی نگرانی سخت کر دی گئی کمال عرف کمالہ کھٹکی عرصہ دراز سے دہشت کی علامت بنا ہوا تھا ڈی پی او بکھر عبداللہ لکھ نے چارج سنبھالنے کے بعد اس حوالے سے انسپیکٹر عبدالستار کھچی کے سربراہی میں خصوصی ٹیم تشکیل دی کامیابی جن کا مقدر ٹھہری کمال خان عرف کمالہ کھٹکی اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ خصوصاً ٹک ٹاک اکاؤنٹ سے ویڈیوز وائرل کر کے مختلف لوگوں کو دھمکیاں بھی دیتا تھا ڈی پی او بکھر عبداللہ لکھ کو جنڈا والے میں عوام کی جانب سے فقید المثال رسپانس مالاؤں سے استقبال عوام نے ڈی پی او بکھر کو گلے لگایا اور ماتھا چوما ڈی پی او بکھر عبداللہ لکھ نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بکھر کے عوام پنجاب پولیس پر بھروسہ رکھے معاشرے کے ناسوروں کا یہی انجام ہوگا کوئی بھی ناسور بکھر پولیس سے نہیں بچ پائے گا اس سلسلے میں بکھر کے عوام کا تعاون درکار ہے انہوں نے انسپیکٹر عبدالستار کھچی اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دی عوامی سماجی حلقوں کا ڈی پی او عبداللہ لکھ اور انسپیکٹر ملک عبدالستار عاطف کھچی کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ایسے آفیسر محکمہ پولیس سمیت قوم کا فخر ہیں اب تک کے لیے اتنا ہی مزید خبروں سیاسی تجزیوں کے لیے جڑے رہیے ہمارے ساتھ اپنا بکھر کیونکہ یہ اپنا ہے